अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इकरारुल हसन एक दफ़ा फिर दोबारा से इमरान खान के ख़िलाफ़ मुहाज़ खोल रहे हैं। देखते हैं क्या खोलते हैं। खैर खुले हुए तो खुद ही हैं, लेट्स सी। फौज के किसी भी टाउट का अंजाम अच्छा नहीं होता। इमरान खान साहब की मिसाल ले लें, उसके नीचे किसी ने आकर कोई बात की, मैं वो बोलना भी नहीं चाहता। अच्छा, वो नहीं बोलना चाहते आप? चले मैं बोल देता हूँ जी, 3 बीवियां रखने से कोई खुसरा मर्द नहीं बन जाता। इमरान खान के साले इकरार को ही देख लो। आपने नीचे लिखा मर्द होता तो 2 छोड़कर ना जाती। इस बंदे की जो ज़बान है इसे कोई वोट देगा? इसकी ज़बान देखो, मर्द होता तो 2 छोड़कर ना जाती। क्या बात है सर, क्या बात है, सैल्यूट, शुक्र है। ठीक है जी। आपको ये लगता है कि नहीं, ये सवाल मुकम्मल नहीं होगा जब तक फिर मैंने इसके बाद मर्द की पूरी तारीफ की वीडियो नहीं डाली। मैंने जो अच्छा ठीक है जी, आपने तारीफ करनी है मर्द की, इन्होंने बताना है कि मर्द होता क्या है। हाँ, इमरान खान को जो 70+ हुआ है उसे ये बताएगा कि मर्द होता कौन है। नहीं जो है ना इसके कि मर्द कौन होता है और कौन नहीं ये होता, यहाँ ख़त्म हो गया। हाँ ठीक है जी। आपको ये लगता है कि मर्द वो होता है, या किसी की भी 1 शादी हुई, 2 शादी हुई या 3 शादियाँ हुई, और अगर उसके साथ उसकी बीवी टिकी हुई है तो वो उसकी वफा, उसकी मोहब्बत, निकाह जैसा रिश्ता नहीं, उसकी मर्दानगी है। आप मर्दानगी से क्या मुराद लेते हैं? मैं आपको आपने ट्वीट लिखा निकाल कि के मर्द होता तो 2 मैं छोड़ अर्ज कर करता हूँ जाती। ना, मैं हाँ ऐसा लिखे ना कभी सर, मैं अर्ज तो सुन लीजिए। शरीफ खानदान के बारे में लिखिए ना कभी। मैं निकाल के दिखा रहा हूँ, आपको निकाल के दिखा रहा हूँ। नहीं, ज़ीशान अजीज़ साहब कभी भी ये नहीं बंदा लिखेगा उनके खिलाफ। इसे पता है कि नज़दीक से ही उठाना है उन्होंने, लाहौर में ही है वो भी, उठा के ले भी जाएंगे और चपेड़े भी मारेंगे। यहाँ लोगों की सुप्रीम कोर्ट में सुलह होती रही, जजेस बैठ कर सुलह कराते रहे। इकरारुल हसन नहीं लिखते, इमरान खान के ऊपर बैठ कर लिखते हैं माजी। गुड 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 गुड, ये इस बंदे का दोगलापन है, इस इकरारुल हसन का। इस बंदे ने ये बिका हुआ है, ये 2 नंबर बंदा है, और जहाँ पे ये जाना है इसने वहाँ पे जाना है जहाँ पे कोई जो है वो इसे छेड़ने वाला बंदा ना हो। गरीब तबके और आगे ये छोटे मोटे SHO SP इनके पास जाता है, इन्हें पकड़ के ले आता है। कभी किसी बड़े को हाथ डाला है इसने? बोलता भी नहीं है, बोलती बंद हो जाए। जी तुम्हारा बड़ा बद किरदार रहा। सबका माजी बद किरदार है, लिखते नहीं हक में बात लिखते नहीं। ज़ीशान साहब, जो आदमी सबका माजी बद किरदार है, तेरा केड़ा ठीक है? तेरा माजी है केड़ा? तुझे तो कुत्ता नहीं जानता। 90% रेलेवेंट है। सब आप जो आदमी मुझे आज न्यूली टाउट, मेरी सुन लीजिए, जो पार्टी मुझे टाउट कह रही है मुस्तकिल, मैं उसको जवाब दूंगा कि आपका लीडर सबसे बड़ा टाउट है। उसकी ये तो टाउट है नून लीग का, ये मैं भी कह रहा हूँ, हमारा लीडर टाउट नहीं है। अगर टाउट ना होता, अगर टाउट होता तो आज USA में या UK में बैठा हुआ होता, 3 साल से जेल में ना बैठा हुआ होता। आई समझ? टाउट जो होते हैं विद इन 48 आवर्स पाकिस्तान से फ्लाई कर जाते हैं, बीमार हो के या जो कुछ भी, NRO लेके। वजह भी बता दूं, क्योंकि आप टारगेट ही सिर्फ उसी को कर ऐसा रहे हैं। नहीं है, मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ 2022 के बाद भी मैंने इमरान खान साहब। अच्छा, मैंने एक लास्ट टाइम जो है ना रेहान तारक का इंटरव्यू देखा है, तो सॉरी इसका जवाद अहमद का इंटरव्यू था रेहान तारक के पास। तो जवाद अहमद कह रहे थे यार मैं इतना बोलता हूँ, इतना इमरान खान के खिलाफ बोलता हूँ, आज तक उस बंदे ने एक बयान नहीं दिया मेरे खिलाफ। अब ये शख्स का भी यही, इन दोनों का प्रॉब्लम सेम है कि ये चाहते हैं किसी तरह इमरान खान हमारे ऊपर बोले ताकि हम पॉपुलर हो जाएं। ओ भाई, तुम लोगों को वो कुछ भी नहीं समझता, तुम लोग उसके लेवल के नहीं हो, वो नहीं बोलेगा तुम्हारे खिलाफ, ठीक है? वो बच्चे हो तुम लोग, बस खेलते रहो नीचे छोटे लेवल पे। जिस तरह वो ज़िंदगी गुजार है इस टाइम, 2 घंटे ना तुम गुजार। खान साहब के हक में ऐसी बातें कहीं और इतनी बातें की कि उससे पहले शायद कभी नहीं सिर्फ 10 अभी मुझे वो हम इस सवाल से आगे आ जाएं। सिर्फ 10 दिन इकरारुल हसन, सिर्फ 10 दिन जाकर आज से वो PMLN और
پیپلز پارٹی پہ تنقید میں کریں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, جس طرح عمران خان کے لفظوں کے میں اوپر بالکل کرنے کے لیے آ رہا ہوں, لیکن آپ سمجھتے ہیں پھر کہ اس کے بعد وہ نیوٹرل ہو کر میری- بتائیں گے کہ میں نے جو میری گزارش تو سن لیجیے نا, میری گزارش سن لیجیے پہلے. ہم جو مرد, یہ دیکھیے یہ مرد کے بعد اس ٹویٹ کے بعد کا ٹویٹ ہے, ذرا اس کو پڑھ دیجیے. اور یہ سیاسی آدمی ہے, اس کی باتیں دیکھیں, مرد کیا ہوتا ہے. مرد اور نامرد کی بحث چل رہی ہے تو یاد رکھیے مردانگی صرف جسمانی یا جنسی نہیں ہوتی. یہ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں, یہ آپ نے ٹویٹ کب کیا جب آپ کو اسی ٹویٹ کے نیچے جی معذرت کے تو یہ ساتھ میرا مطلب نظریہ ہے, گالیاں پڑھنے لگ یہ گئی. مرد ٹھیک ہے, میرا پھر آپ یس, یہ اصل بات ذیشان نے ٹھیک کی ہے کہ جب لوگوں نے اسے ذلیل کرنا شروع کیا ہے یہ دو بیویوں والی بات پہ, تو تب اس نے جناب ایک یو ٹرن لیا ہے کہ نہیں میرا کہنے کا مطلب ہے کہ اس گارڈ مرد. قسم سے دل کرتا ہے چپیڑے ماروں اور غلط زبان استعمال کروں, لیکن کیا کروں. یہ پوڈ کاسٹ, یہ میری ویڈیوز فیملیز نے دیکھنی. پھر آپ نے اس کے اوپر ایک اور ٹویٹ کیا کہ یار وہ کیا ہو گیا, لوگوں نے کہا وہ ایک ہی کہتا ہے مجھے اس سے کبھی کوئی فرق نہیں پڑتا کسی کی مرد اور زبانی نامرد سے کی میں اپنا بحث فیصلہ چل رہی ہے تو تبدیل یاد نہیں رکھیے کرتا. مردانگی صرف جسمانی یا جنسی نہیں ہوتی, رشتے نبھانا, کسی کے گھر آنا جانا, حیا اور غیرت. کسی کے گھر آنے جانے سے یاد آیا, یہاں پر ہمارے ایک بہت بڑے لیڈر ہیں. اب اس بندے نے اسے بتانا ہے کہ کسی کے گھر آنا ہے یا جانا ہے یا نہیں جانا. اس شخص نے وہ کسی کے گھر گئے اور وہاں پر ان کی بیوی سے شادی کر لی. یہاں پر ہمارے بہت بڑے رائٹر ہیں جو کسی ایکٹر کے گھر گئے اور ان سے شادی کر لی, وہ نہیں لکھا. نام لیجیے. نہیں میں نام نہیں لیتا کیونکہ یہ ذاتیات ہے, یہ آپ نے پبلک دیکھ لیا. عمران خان کے بارے میں جو بات ہوئی ہے وہ اس نے کر دی ہے کہ ٹھیک ہے جی وہ بشرا بی بی کے گھر گئے اور وہاں پہ انہیں وہ پسند آ گئی تو شادی کر لی, جو انہوں نے سٹوری بنائی ہوئی ہے. اور وہی سید ذیشان عزیز کہہ رہے ہیں کہ جو ہے آپ نے اتنا بھی ہمت نہیں کی اس شخص کے بارے میں لکھنے کے لیے کہ جو ایک رائٹر گیا ایک عورت کے گھر اور اس سے شادی کر لی. اس بندے میں جرأت کہاں ہے. پکا ٹاؤٹ ہے, پکا. میں نام لینے کے لیے تیار ہوں, چاہے وہ شہباز شریف ہو, چاہے وہ شہباز شریف ہو, چاہے وہ یہ سارے بکواس ہیں, سب فلمیں ہیں, سب فراڈ ہے. شہباز شریف ہو, یہ ہو, وہ ہو, نو تم کچھ نہیں بولو گے ان کے خلاف, ماریں گے تمہارے منہ پہ عمران. چپیڑے. بالکل ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک آدمی کا ایک دوسرے شخص کے گھر میں آنا جانا ہو اور وہ اس کی بچوں والی عورت کو طلاق دلوا کر اس سے شادی کر لے. یہ ادھر بیٹھا ہوا تھا, اس کے سامنے طلاق ہوئی ہے بچوں والی. آپ کے ساتھ کوئی یہ کرے, آپ کے گھر آنے جانے والا آدمی, تو کیا آپ اس کو قابل اعتبار سمجھیں گے؟ چاہے وہ شہباز شریف پر یہ الزام ہو, چاہے عمران خان صاحب پر یہ الزام ہو, یہ الزام بہرحال قابل بحث ہے. تو قابل اعتبار نہیں ہے بس. کیا یہ شادی گن پوائنٹ پہ ہوئی؟ اگر ایک عورت کے 3 بچے ہیں یا 4 بچے ہیں, اس کے پاس اب میں یہ فیصلہ حیات یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی اور سے شادی کر لے. گھر میں کسی کا آنا جانا ہو, میں پھر وہ ٹاپک جا رہا ہے, میں اب اس کے اوپر کیا کروں, میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ ایک عورت جس کے 3 بچے ہیں وہ 3 بچوں کے بعد طلاق لے کر کسی سے شادی نہیں کر سکتی. لیکن ایک شخص 1 2 3 4 5 شادیاں کر سکتا ہے, وہ نہیں کر سکتی. اگر وہ کرے گی تو پھر اقرار الحسن اس کو جو ہے وہ غلیظ کہیں گے, اس کو کہیں گے کہ یہ مردانگی نہیں ہے, کسی کے گھر میں گئے ہو وہاں پر جا کر شادی کر لی. بھائی اس نے اپنی مرضی سے شادی کی. یہ فیصلہ یہ 2 جملوں میں ہم چھوڑ دیتے ہیں لوگوں کے اوپر کہ ایک صورت میں ایک آدمی 3 شادیاں کرتا ہے, وہ لوگوں کے لیے شادی کا مجھے اعتراض نہیں ہے. میں ایک مثال دے رہا ہوں نا, آپ اور دوسری صورت میں ایک آدمی کسی کے گھر آتا جاتا ہے اور وہاں اس کی بیوی کو طلاق دلوا کر خود شادی کر لیتا ہے. کیا چیز اس شخص کو اقرار الحسن مجھے 24 گھنٹے میں اس کا پروف چاہیے. اگر یہ بات تمہاری سچ ہے تو جو تم کہو گے وہ کریں گے, اور اگر جھوٹ ہے تو تمہارا حال میں خود قابل اعتراض ہے, لوگوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. طلاق دلوا کر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس عورت نے خود طلاق لے کر شادی کی ہو. ٹھیک ہے, لے کر شادی کی ہو, تو اقرار الحسن کو کیا پرابلم ہے؟ سر اصل بات یہ اس نے خود طلاق لی ہے. میں پاگل ہوا بھائی, کسی کے پرسنل میٹر میں گھس رہا ہے, اور بات نہیں ہے کرنے کو تمہارے پاس. انیالیہ میں چپیڑ تمہاری نے تیرا
منہ پر جانا چول انسان. چلیں جی ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.